हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू MU एंटरटेनमेंट। MU एंटरटेनमेंट में आपका अपना दोस्त मोहम्मद उमैर एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताता चलूं कि अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बने बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि चैनल पर आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आएँ तो उनको लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। एक चोर आधी रात के वक्त गलियों में घूम फिरकर अपना शिकार ढूंढ रहा था। वो चोरी के लिए किसी घर की तलाश में था जहां से इसे इसकी तवक्को के मुताबिक कुछ माल मयसर आ जाए। वो एक घर के सामने से गुजरा तो इसे खिड़की से बातों की आवाज़ आई। वो कान लगाकर सुनने लगा। कोई मर्द अपनी बीवी से कह रहा था, इस पोटली में कुछ कीमती जवाहिरात हैं, इन्हें संभाल कर रखना, ये मेरे दोस्त अब्दुल्ला ने अमानत के तौर पर दिए हैं। बीवी ने पोटली पकड़ी, खोली और देखकर बोली, बड़े कीमती जवाहिरात हैं। अब्दुल्ला तो बादशाह का एक मामूली सा मुलाजिम है, इसके पास इतने कीमती जवाहिरात कहाँ से आए? आदमी बोला, अरे हो सकता है बादशाह ने खुश होकर इसे इनाम के तौर पर दिए हों। बीवी हैरान होकर बोली, नहीं नहीं, भला खुद सोचो, बादशाह इस मामूली मुलाजिम को इतने कीमती जवाहिरात इनाम में क्यों देगा? मैं तो कहती हूँ इसे हम रख लेते हैं। आदमी हैरान होकर बोला, क्या मतलब हम रख लेते हैं? इस पर बीवी बोली, अरे अब्दुर्रहमान, तुम तो बेवकूफ़ हो तो मेरे शोहर पर परले दर्जे के बुद्धू हो। जब तुमसे वो जवाहिरात वापस मांगेगा तो कह देना किसी चोर ने चुरा लिए हैं। मुझे यकीन है अब्दुल्ला ने ये कहीं से चुराए हैं। वो खामोश हो जाएगा, अगर शोर करेगा तो बादशाह इससे पूछेगा कि कहाँ से लिए इतने कीमती जवाहिरात। अब्दुर्रहमान बोला, नहीं, ये ठीक नहीं, इसने चुराए हैं या कमाए हैं, ये हमारे नहीं। और वैसे भी कुछ ही दिनों तक इसकी बेटी की शादी भी है और वो मुझसे ये जवाहिरात वापस मांगेगा। इसने अपने घर में चोरों के डर से मेरे पास रखवाए हैं। अगर यहाँ से भी चुरा लिए गए तो फिर इसका कफ़ारा मैं कैसे अदा करूँगा? बस मुझे नहीं मालूम, हम नहीं देंगे जवाहिरात। बीवी अपनी जिद पर थी। चोर खिड़की में खड़ा सारी बातें सुन रहा था। इसे अब्दुर्रहमान की बीवी पर बहुत गुस्सा आया। दिल में सोचा, इसकी नीयत खराब हो गई है माल देखकर। इसने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि वो इनके घर से ये पोटली चुरा लेगा और फिर वो रात के और गहरी होने का इंतज़ार करने लगा। जब इसे यकीन हो गया कि वो दोनों मियाँ बीवी सो चुके हैं तो वो दीवार फांद कर इनके घर दाखिल हो गया। पक्का माहिर चोर था, इसलिए इसे पोटली ढूंढने में कोई मुश्किल पेश ना आई। इसने पोटली बगल में दबाई और चुपके से निकल गया। इसे यकीन था कि अब्दुर्रहमान जब पोटली घर में नहीं पाएगा तो वो और इसकी बीवी बहुत परेशान होंगे। वो तो इस नेक इंसान की अमानत हड़प करना चाहते थे, मगर ये तो वाकई इनके साथ हकीकी तौर पर हाथ हो गया था। अगले दिन वो अब्दुर्रहमान का हाल देखने दरबार में फरियादियों के साथ जा पहुंचा। इसने देखा अब्दुर्रहमान के चेहरे पर परेशानी छाई हुई थी, जबकि इसका दोस्त अब्दुल्ला बहुत मुतमईन था। इसी तरह वो रोज़ इनका तमाशा देखने जाता रहा। आखिर चंद रोज़ के बाद दरबार में ये मामला उठ खड़ा हुआ। अब्दुल्ला ने फरियादी बनकर बादशाह से दरख्वास्त की कि इसने अपनी जवाहिरात की पोटली अपने दोस्त अब्दुर्रहमान के पास अमानत के तौर पर रखवाई थी, मगर अब्दुर्रहमान अब इसे वापस देने से इनकारी है और कह रहा है कि वो चोरी हो गई। बादशाह ने अब्दुर्रहमान से इस्तफसार किया तो वह शर्मिंदा शर्मिंदा सर झुकाकर बोला, बादशाह सलामत, मैं झूठ नहीं बोल रहा, वो जवाहिरात की पोटली वाकई हमसे चोरी हो गई। चोर जो ये सब बातें सुन रहा था, इसने देखा अब्दुल्ला ज़ारो कतार रोना शुरू हो गया। बादशाह ने पूछा कि मामला क्या है, क्यों रो रहे हो? अब्दुल्ला ने कहा, बादशाह सलामत, वो जवाहिरात मैंने संभाल कर रखे थे जो आपने मुख्तलिफ मौक़ों पर मुझे इनाम कराम देते हुए दिए थे। मुझे डर था कि मेरे घर से वो कहीं चोरी ना हो जाएं,
کیونکہ میرے گھر کے آس پاس کچھ اوباش قسم کے لوگ رہتے ہیں، اس لیے میں نے اس خوف سے وہ پوٹلی اپنے دوست عبد الرحمن کے گھر رکھوا دی۔ اگر مجھے پتا ہوتا کہ میرے دوست کی نیت خراب ہو جائے گی تو اتنے قیمتی ہیرے جواہرات دیکھ کر اس کی نیت میں فتور آ جائے گا تو میں کبھی اس کے گھر میں مت رکھواتا۔ عبد الرحمن نے کہا، بادشاہ سلامت، اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ جواہرات کی پوٹلی دیکھ کر میری بیوی کی نیت میں واقعی فتور آ گیا تھا، اور اس نے پوٹلی اس خیال کے تحت رکھ لی تھی کہ وہ اسے واپس نہیں کرے گی، مگر پوٹلی واقعی چوری ہو گئی۔ بادشاہ یہ سن کر غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ اس نے عبد الرحمن سے کہا کہ وہ اپنی بیوی کو حاضر کرے۔ عبد الرحمن کی بیوی تھر تھر کانپتی ہوئی دربار میں حاضر ہوئی اور اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اس نے بھی بادشاہ کے سامنے یہی بات کی کہ ہیرے جواہرات دیکھ کر واقعی اس کی نیت میں فتور آ گیا تھا، مگر وہ پوٹلی واقعی ان سے چوری ہو چکی ہے۔ بادشاہ کو دونوں پر شک ہو چکا تھا۔ بادشاہ نے کہا، عبداللہ کے مجرم یہی دونوں ہیں، ان دونوں کے گھر کی تلاشی لی جائے، اور اگر پوٹلی ان کے گھر سے نہ نکلی تو ان دونوں کے سر قلم کر دیے جائیں گے۔ کچھ دیر بعد سپاہی واپس آئے اور بتایا کہ تلاشی کے باوجود جواہرات ان کے گھر سے نہیں ملے۔ بادشاہ نے کہا، انہوں نے جواہرات گھر سے کہیں باہر چھپا رکھے ہوں گے، انہیں قتل کر دو، یہ مجرم ثابت ہو چکے ہیں۔ عبد الرحمن اور اس کی بیوی زاروں قطار رونے لگے اور گڑ گڑا کر معافی مانگنے لگے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ جواہرات کہاں ہیں اور کس نے چرا لیے، مگر بادشاہ کا حکم اٹل تھا۔ درباری جب ان دونوں کو پکڑ کر دربار سے لے جانے لگے تو اچانک عبداللہ بول پڑا، بادشاہ سلامت، گو کہ میرے جواہرات میری زندگی بھر کی کمائی ہیں، میری بیٹی کی شادی کے لیے تھے، مگر انہیں قتل نہ کریں، میں انہیں معاف کرتا ہوں، خدا بھی انہیں معاف کرے۔ بادشاہ حیران ہوا اور بولا، یہ تمہارے مجرم ہیں اور تم انہیں معاف کر رہے ہو؟ عبد الرحمن عبداللہ کی بات سن کر روتے ہوئے بولا، بادشاہ سلامت، خدا کی قسم، پوٹلی ہم سے چوری ہو گئی، مگر میں عبداللہ کی بیٹی کی شادی کے جہیز میں اپنا سب کچھ دینے کو تیار ہوں، مجھے آخرت میں اپنے دوست کا مجرم نہیں بننا۔ بادشاہ ان دونوں کی ایثار سے بہت متاثر ہوا۔ چور یہ سب ماجرا دیکھ کر محظوظ ہو رہا تھا۔ اچانک چور اٹھ کھڑا ہوا اور بولا، بادشاہ سلامت، کچھ کہنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ بادشاہ چونک پڑا۔ بادشاہ سلامت، جان کی امان پاؤں تو اپنا معاملہ بیان کروں۔ بادشاہ نے امان دی تو کہنے لگا، بادشاہ سلامت، آدھا قصور عبد الرحمن کی بیوی کا ہے اور آدھا میرا۔ بادشاہ بڑا حیران تھا اور بولا، وہ کیسے؟ چور بولا، بادشاہ سلامت، میں ایک چور ہوں، ساری زندگی چھوٹی موٹی چوریاں کر کے اپنا گزارا کرتا رہا۔ اس رات میں ان کے گھر کے باہر سے گزر رہا تھا اور میری نیت چوری کی تھی، مگر میرا ان کے گھر میں چوری کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، مگر اچانک میں نے ان کی تمام باتیں کھڑکی سے سن لی۔ مجھے عبد الرحمن کی بیوی پر بڑا غصہ آیا کیونکہ اس کی نیت ایک امانت کے حوالے سے خراب ہو چکی تھی۔ میں نے اسی وقت دل میں ٹھان لی کہ میں ان کے گھر سے وہ جواہرات چرا لوں گا، اور پھر میں نے وہ جواہرات چرا لیے۔ میں چاہتا تھا کہ ان دونوں میاں بیوی کو اس کی سزا ملے، مگر ان دونوں کی ایک دوسرے کے لیے ایثار اور قربانی دیکھ کر مجھے اپنے آپ پر شرم آنے لگی ہے۔ یہ سچ ہے کہ عبد الرحمن کی بیوی کی نیت میں فتور آ گیا تھا، مگر عبد الرحمن کی نیت میں کوئی کھوٹ نہیں تھا، اور اس کے دوست عبداللہ نے بھی اسے معاف کر دیا۔ میں ایک چور ہوں، مگر میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا ہے۔ یہ دونوں دوست ایک دوسرے کی خطائیں آخرت کے ڈر سے معاف کر چکے ہیں، اور مجھے یہ سن کر رنج نے آ جکڑا ہے کہ مجھے بھی ایک دن مرنا ہے۔ بس ضمیر کی ملامت نے مجھے اس نیکی پر مجبور کر دیا۔ میں جانتا ہوں کہ اس سے مجھے سزا ہو جائے گی، مگر آج کی سزا کل کے عذاب سے بہتر ہے، اس لیے میں ان کے جواہرات انہیں واپس کرتا ہوں۔ بادشاہ چور کی بات سن کر بڑا خوش ہوا۔ عبداللہ کے جواہرات اسے واپس مل گئے۔ عبد الرحمن کی بیوی کو 1 سال کے لیے قید اور چور کو چوریاں کرنے کی سزا کے طور پر بادشاہ نے 5 سال کے لیے قید ڈال دیا، مگر بادشاہ کی امان کے مطابق وہ قتل ہونے کی سزا سے بچ گیا۔
عبد الرحمن کو امانت کی حفاظت نہ کر سکنے کے جرم میں 50 کوڑے لگوائے گئے۔ یہ تھا پرانے بادشاہوں کا انصاف۔